शुक्र है कि एटलीस्ट कम अज़ कम हो गया। और मौलाना फजल रहमान साहब इंशाल्लाह इनसे बात करेंगे, इनका भी इनपुट लेंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब PTI को भी इस बात पे कायल कर सकता है कि जो हुकूमत के ड्राफ्ट है तो चले हुकूमत के ड्राफ्ट को तो वोट ना दो, मगर मौलाना फजल रहमान साहब के ड्राफ्ट जिसमें आपका एक एतराज़ भी मौजूद नहीं है, आपकी तमाम शिकायतें मौजूद नहीं हैं, तो आप अब साबित करें कि आप सियासी जमात हो, कोई सोशल मीडिया का लश्कर नहीं, सियासी जमात। आपकी सियासी मुतालबात माने गए। सियासत में कभी भी कोई अपना 100% कामयाबी हासिल नहीं करता। सियासत नाम है कॉम्प्रोमाइज़ का, सियासत नाम है इत्तफाक़ राय ढूंढने का। अब उनस ना पीपल्स पार्टी पे ना मौलाना फजल रहमान पे, हमसे जो हो सका था मुमकिन सियासी तौर पे वो हमने अब कर लिया। अब उनस PTI पे कि अगर आप संजीदा हो, सियासत में संजीदा हो, तरीके इंसाफ तो नाम आपका है, मेरा नहीं। जुडिशल रिफॉर्म्स आपको लाना चाहिए था, बिल आपको पेश करना चाहिए था। आज तक एक पॉइंट इन्होंने सामने नहीं लेकर आए। 2 महीने के लिए मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। 2 महीने के लिए क्यों इंतज़ार कर रहा हूँ? हुकूमत तो 2 महीने से मुझे कह रहे, ताना मार रहे तब कि वो तो हमारे पूरे हैं, आप हमें देर कर रहे हैं। हमारे लिए, मौलाना फजल रहमान साहब की जमात के लिए, हमारा दस्तूर, हमारा आइन हमारे बड़ों का बनाया हुआ एक दस्तावेज़ है, हमारे लिए एक अमानत है। इसलिए मैंने ये दिन रात मेहनत किया कि पॉलिटिकल कंसेंसस के थ्रू हम ये आइन साजी करें। और मैं चाह ये रहा हूँ कि हुकूमत ये लीड ना करे, ये तासुर ना जाए कि हुकूमत का बिल अपनी जगह, मौलाना फजल रहमान साहब हमारा बिल लेकर आए, पार्लियामान जमहूरियत और हमारा आइन को बचाए, तो फिर यह हमारी सियासी फतह होगा, ये सियासी कामयाबी होगा। इस पॉलिटिकल स्पेस में अगर मैं पॉलिटिकल कंसेंसस के साथ आइन साजी करता हूँ तो वो असल जमहूरी क़ुव्वतों का कामयाबी है। मेरा उम्मीद ये है कि इंशाअल्लाह ताला इस दफ़ा तरीके इंसाफ ज़ात की सियासत नहीं, मुस्बत सियासत। और अगर इस लिहाज से देखा जाए तो ये अमेंडमेंट अगर हम सब के वोटों और हम सब के एतमाद से पास होता है आज, तो ये वैसे अमेंडमेंट होगा जैसे 18वीं तरमीम, जैसे 1973। अगर ये अमेंडमेंट खुदाना खास्ता पार्टीज़ की इत्तफाक के बजाय मेंबरान की अक्सरियत के ज़ोर पे पास हो जाता है, हम अदालत तो बनाएंगे, मगर हम सियासतदानों का, इस पार्लियामान का ये शिकस्त हो। हम जीत के भी टेक्निकल ग्राउंड्स पे ये हमारा शिकस्त होगा कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार हम अक्सरियत के बुनियाद पे और इत्तेफाक के बुनियाद पे ये अंसाजी नहीं करते। हमने पूरा कोशिश किया है, मौलाना फजल रहमान साहब ने भी पूरा कोशिश किया। हुकूमत ने इन पेशेंस का अब इंतहा दिखा दिया। अब थोड़ा ही टाइम रहता है। उम्मीद है कि PTI का वफद यहाँ आएगा और वो मौलाना फजल रहमान साहब के एक्सपीरियंस से सीखेंगे, मौलाना फजल रहमान साहब की सियासत से सीखेंगे और आखिरकार एक सियासी जमात बन के उनका अपना कामयाबी का जश्न मनाएं। अगर खुदा ना खास्ता कि कोई अलग रास्ता लेता है तो जब PTI उस आइन साजी के बाद अपना रोना धोना शुरू कर देते हैं, तो मैं अभी से मीडिया को और आप सबको बता रहा हूँ, कसूर किसी और का नहीं, कसूर सिर्फ और सिर्फ PTI का होगा। आप सबका शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंसेंसस के लिए जो भरपूर काम कर रहे हैं,
اور یہ درست ہے کہ جمعیت علماء اسلام اور پیپلز پارٹی کے درمیان میں بلاول ہاؤس کراچی میں جو مسودہ پاس ہوا تھا، اور اس مسودے کی تقریباً تمام چیزیں ہم لوگ کی مشترک ہیں، جیسے کہ بلاول صاحب نے فرمایا ہے، اور ہم انتظار کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے دوستوں کا۔ ان کی خواہش تھی کہ ہم اپنے بانی پارٹی سے ہم اجازت لینا چاہتے ہیں، اپروول لینا چاہتے ہیں، تو ان کی خواہش پہ باقاعدہ ہم نے مولانا صاحب نے بلاول صاحب سے اور وزیر اعظم صاحب سے درخواست کر کے ان کو ٹائم بھی لے کے دیا ہے۔ اب ہم منتظر ہیں، وہ آئیں گے، ہم ان کی بات سنیں گے۔ میں سمجھتا ہوں مسودے پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے کہ جو ہمارا مسودہ ہے وہ دو پارٹیوں کا، اس کو ہم نے میرا خیال مسلم لیگ نون کو بھی ہم نے دکھا چکے ہیں، اور انہوں نے بھی کوئی اس پہ کوئی اتنا بڑا اعتراض نہیں کیا ہے، اور پی ٹی آئی بھی اس کو دیکھ چکی ہے، انہوں نے بھی مانا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس پہ کنسنسس سے بات کو آگے بڑھنا چاہیے، اور اگر ہم نے بالکل یہی کرنا ہے کہ جی نہیں مانوں تو اس سے معاملہ کسی اور طرف۔ شکر ہے کہ ایٹ لیسٹ کم از کم ہو گیا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب انشاءاللہ ان سے بات کریں گے، ان کا بھی انپٹ لیں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پی ٹی آئی کو بھی اس بات پہ قائل کر سکتا ہے کہ جو حکومت کے ڈرافٹ ہے تو چلے حکومت کے ڈرافٹ کو تو ووٹ نہ دو، مگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی ڈرافٹ جس میں آپ کا ایک اعتراض بھی موجود نہیں ہے، آپ کی تمام شکایتیں موجود نہیں ہیں، تو آپ اب ثابت کرے کہ آپ سیاسی جماعت ہو، کوئی سوشل میڈیا کا لشکر نہیں، سیاسی جماعت۔ آپ کی سیاسی مطالبات مانے گئے ہیں۔ سیاست میں کبھی بھی کوئی اپنا 100% کامیابی حاصل نہیں کرتا۔ سیاست نام ہے کمپرومائز کا، سیاست نام ہے اتفاق رائے ڈھونڈنے کا۔ اب اونس نہ پیپلز پارٹی پہ نہ مولانا فضل الرحمان پہ، ہم سے جو ہو سکا تھا ممکن سیاسی طور پہ وہ ہم نے اب کر لیا۔ اب اونس پی ٹی آئی پہ کہ اگر آپ سنجیدہ ہو، سیاست میں سنجیدہ ہو، طریق انصاف تو نام آپ کا ہے، میرا نہیں۔ جوڈیشل ریفارمز آپ کو لانا چاہیے تھا، بل آپ کو پیش کرنا چاہیے تھا۔ آج تک ایک پوائنٹ انہوں نے سامنے لے کر آئے۔ 2 مہینے کے لیے میں انتظار کر رہا ہوں۔ 2 مہینے کے لیے کیوں انتظار کر رہا ہوں؟ حکومت تو 2 مہینے سے مجھے کہہ رہے، تانا مار رہے تقریباً کہ وہ تو ہمارے پورے ہیں، آپ ہمیں دیر کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے لیے ہمارا دستور، ہمارا آئین ہمارے بڑوں کا بنایا ہوا ایک دستاویز ہے، ہمارے لیے ایک امانت ہے۔ اس لیے میں نے یہ دن رات محنت کیا کہ پولیٹیکل کنسنسس کے تھرو ہم یہ آئین سازی کریں، اور میں چاہ یہ رہا ہوں کہ حکومت یہ لیڈ نہ کرے، یہ تاثر نہ جائے کہ حکومت کا بل اپنی جگہ، مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارا بل لے کر آئے، پارلیمان جمہوریت اور ہمارا آئین کو بچائے، تو پھر یہ ہماری سیاسی فتح ہوگا، یہ سیاسی کامیابی ہوگا اس پولیٹیکل سپیس میں۔ اگر میں پولیٹیکل کنسنسس کے ساتھ آئین سازی کرتا ہوں تو وہ اصل جمہوری قوتوں کا کامیابی ہے۔ میرا امید یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس دفعہ طریق انصاف ذات کی سیاست نہیں، مثبت سیاست، اور اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ امینڈمنٹ اگر ہم سب کے ووٹوں اور ہم سب کے اعتماد سے پاس ہوتا ہے آج، تو یہ ویسے امینڈمنٹ ہوگا جیسے 18ویں ترمیم، جیسے 1973۔ اگر یہ امینڈمنٹ خدا نہ خواستہ پارٹیز کی اتفاق کے بجائے ممبران کی اکثریت کے زور پہ پاس ہو جاتا ہے، ہم عدالت تو بنائیں گے، مگر ہم سیاستدانوں کا، اس پارلیمان کا یہ شکست ہو، ہم جیت کے بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ یہ ہمارا شکست ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہم اکثریت کے بنیاد پہ اور اتفاق کی بنیاد پہ آئین سازی نہیں کرتے۔ ہم نے پورا کوشش کیا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی پورا کوشش کیا، حکومت نے
ان پیشنس کا اب انتہا دکھا دیا. اب تھوڑا ہی ٹائم رہتا ہے. امید ہے کہ پی ٹی آئی کا وفد یہاں آئے گا اور وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ایکسپیرینس سے سیکھیں گے, مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاست سے سیکھیں گے, اور آخر کار ایک سیاسی جماعت بن کے ان کا اپنا کامیابی کا جشن منائیں.